सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आज़ाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आज़ाद डिजिटल की नई सीरीज़ आज़ाद सोच के साथ मैं हूं शाहिद कुरैशी और मेरे साथ मौजूद हैं इमरान वसीम साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं, तजज़ियाकार हैं। आज पार्लियामेंट में 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के हवाले से जो है वो काविशें जारी हैं और सेनेट का इजलास कुछ ही लम्हों बाद शुरू होगा, जबकि कौमी असम्बली का जो इजलास है वो 6 बजे शुरू होना है। जबकि मौलाना फजल उर रहमान के घर भी ताहाल जो बैठक है वो जारी है। इमरान वसीम साहब, क्या देखते हैं, आज 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हो जाएगी? देखें, पहले तो शायद आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने जैसे अपने आगाज़ में बताया कि आज़ाद डिजिटल मीडिया की ये नई सीरीज़ जो हम कर रहे थे, आज़ाद सोच, उसका हो सकता है कि आज ये सेकंड लास्ट शो हो। तो उसमें जो आपने आईनी तरमीम के हवाले से सवाल पूछा, अब तो शाहिद कोई पूछने वाली बात बाकी रही नहीं। मौलाना फजल रहमान साहब को राज़ी किया जा रहा था, सिर्फ़ इस नुक्ते के लिए, इस मामले पे राज़ी किया जा रहा था कि अगर मौलाना फजल रहमान साहब को हम नाराज़ कर देंगे तो उसके कुछ कॉन्सिक्वेंसेस फेस करना पड़ सकते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब नाराज हो जाएंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो सड़कों पे आ जाती है, मौलाना फजल रहमान साहब कहीं उनके साथ ना मिल जाए। लेकिन इस सोच से बढ़ के जो बड़ी सोच थी, जो मेरे ख्याल से बहुत अच्छा किया गया कि मौलाना फजल रहमान साहब के जवाब का इंतजार किया गया कि मौलाना फजल रहमान साहब हमारे साथ आए, मौलाना फजल रहमान साहब को राजी किया गया। और इसका क्रेडिट जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी को भी मिलना चाहिए कि उन्होंने दिन देखा ना रात देखा, आखिरी 4 दिन गुजरे हैं, आपके सामने हैं कि कभी इस्लामाबाद आ रहे हैं, कभी हैदराबाद जा रहे हैं, कभी लाहौर जाती उमरा पहुंच रहे हैं, फिर मौलाना फजल रहमान साहब के घर जा रहे हैं। और कल भी आपने देखा कि कितनी मरतबा उन्होंने मौलाना साहब के घर उन्होंने चक्कर लगाया और आखिरी मुलाकात तो बड़ी तवील रही और मौलाना फजल रहमान साहब को राजी करके वो उठे, मौलाना फजल रहमान साहब को राजी करके उठे, उनकी कमिटमेंट लेके उठे। और मौलाना फजल रहमान साहब ने सिर्फ टाइम ये मांगा था कि मुझे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो वाइब्स आई हैं, जो मुझे जवाब मिला है वो बड़ा मुस्बत है। उन्होंने मुझसे वक्त मांगा है तो मैंने उनको वक्त दे दिया है, तो आप मुझे वक्त दे दें। तो मौलाना फजल रहमान साहब को वक्त दिया गया था और उनको राजी करने का मकसद ये था, जो कि सबसे बड़ा मकसद था कि जो आईनी तरमीम हम करने जा रहे हैं उसकी सैंक्टिटी रहे, उसको कोई क्वेश्चन ना कर सके। अब आप देखें कि इस सारे मामले में जो गेन किया है हुकूमत ने, जो गेन किया है पीपल्स पार्टी ने, इत्तेहादी सियासी जमातों ने, कि मौलाना फजल रहमान साहब जो एक बयानिया बना रहे थे कि मौलाना फजल रहमान साहब भी राजी नहीं है इन तरामीम पे, वो बयानिया भी खत्म हो गया, वो बयानिया एक्सपोज हो गया। वो उस बयानिया की जो हंडिया थी बीच चराहे फूट गई। मौलाना फजल रहमान साहब भी आज वोट करने आ रहे हैं और मौलाना फजल रहमान साहब जब वोट करने आ रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि तरमीम आज होने जा रही है, दोनों ऐवानों से होने जा रही है। कल तो नवाज शरीफ साहब भी लाहौर से नहीं चले थे, कल तो सिर्फ ये लग रहा था ना कि शायद सेनेट से इसको अप्रूव करवा लिया जाए और कौमी असम्बली का दिन आज का दिन रखा गया था। आज तो दोनों ऐवानों से पास होगी और बिलावल जरदारी साहब ने मुबारकबाद भी दे दी 26वीं आईनी तरमीम की। अब इसमें देखना यह है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसने क्या गेन किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इतना जरूर गेन किया कि उन्होंने कुछ वक्त जो है वो लिंगर ऑन किया, ताखिरी हरबे इस्तेमाल किए, लेकिन अल्टीमेटली जो भी दोस्त मुझसे ये सवाल पूछ रहा था, मैं अपना व्लॉग भी कर रहा था, आज तो आप मेजबान हैं, वैसे तो मैं मेजबान होता था इसी शो का, लेकिन हम ये कहते रहे कि ये आनी तरमीम होनी है, ये आनी तरमीम नहीं रुकेगी। मौलाना फजल रहमान साहब को बात समझ आ गई, जो कि मौलाना फजल रहमान साहब को शायद समझने कुछ अनासर नहीं दे रहे थे। मौलाना फजल रहमान साहब बड़ी समझबूझ वाले सियासतदान है, लेकिन बाजुकात बहुत सारे लोग जो राइट लेफ्ट में बैठे होते हैं वो कुछ और भी आपको फीड कर रहे होते हैं। तो उसमें यह था कि अगर मौलाना फजल रहमान साहब राजी ना होते ये तरमीम तब भी हो जानी थी। आप भी कल यहाँ पे थे, हम आपके साथ ही थे, आप हमारे साथ थे, हम आपके साथ थे, तो नंबर तो आपको पूरे नजर आ गए थे। कल जब सेनेट का इजलास बुला लिया गया था, मैं आपको खबर दे देता हूँ, सेनेट का इजलास जब शुरू हो गया था 11 बजे, 64 का फिगर सिक्योर करने के बाद शुरू हुआ था। 64 मौजूद थे और 64 इनको आईनी तरमीम के लिए चाहिए थे। कुछ लोग के कमरे में भी मौजूद थे, कुछ 6 से 8 सर कुछ लोग तो ये कह रहे थे कुछ लोग तो ये कह रहे थे कि भाई वो 20 पहुंचे हैं, 25 पहुंचे हैं सेनेटर, पूरे नहीं है। तो मैंने उन दोस्तों को फिर मैसेज करके कहा, जनाब सारे ऐवान में नहीं आए, जब ये सप्लीमेंट्री एजेंडा पेश होगा पहले तो काबीना पास करेगी और मौलाना साहब का भी इंतजार किया जा रहा है। जब एजेंडा आ जाएगा, सप्लीमेंट्री एजेंडा आ जाएगा, एजेंडे के साथ वो जो सपोर्ट करने वाले हैं वो सपोर्ट करने वाले पहुंच जाएंगे। वो लॉबी में बैठे हुए थे सारे, और जो खास मेहमान थे वो खास जगह पे बैठे हुए थे। 64 पूरा था। और जब ये इजलास कल मुलतवी कर दिया गया, मौलाना फजल रहमान साहब की जो दरखास्त थी उसको मानते हुए 24 घंटे का वक्त दे दिया गया, तब मैं आपको दूसरी खबर भी दे देता हूँ कि नून लीग के लोग गए,
ان جا کے بات کی یہ کریں جی 64 پورے ہیں, آپ کیوں اس کو مطلب ایڈجن کر رہے ہیں کل تک کے لیے, آج ہی کریں, بندے پورے ہیں 64 کے 64, نمبر پورا ہے. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں, سینکٹیٹی کے لیے مولانا فضل الرحمان صاحب کو زبان دی ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب ہمارے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں, تو کل کر لیں گے, آج کرنا ہے تو کل بھی کر لیں گے. تو یہ ہوا کل. اچھا, ایک اہم ترین جو چیز تھی جو گزشتہ کئی دنوں سے میڈیا پر اور جو ہمارے یوٹیوبرز کچھ صحافی ہیں, کچھ یوٹیوبرز ہیں, وہ کریٹیسائز کر رہے تھے جیسے قاضی فائز عیسیٰ کو کہ ایکسٹینشن ہو جائے گی, 3 سال کی ہو جائے گی. قاضی فائز عیسیٰ نے بھی اس کو کیٹاگریکلی نو کیا. اس کے ساتھ بلاول بھٹو نے بھی کہا. کل جب ہماری بات ہوئی نون لیگ کے جو رہنما تھے ان سے بھی ہمیں یہ محسوس ہوا کہ وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ قاضی فیض عیسیٰ کی ایکسٹینشن نہیں ہوگی, 3 سینئر جو جسٹس ہیں ان کے نام جائیں گے اور ان میں سے ایک سلیکٹ کیا جائے. آپ ان یوٹیوبرز کو کوئی میسج, کوئی پیغام دینا؟ 3 پوائنٹ سے میں کسی کو پیغام نہیں دوں گا. دیکھیں یہ سلسلہ شروع کیسے ہوا, یہ سلسلہ شروع ہوا ہے یہ جو آئینی ترمیم کے حوالے سے وزیر قانون نے جا کے بات کی ہے جوڈیشل کمیشن میں. یہ تو قاضی فائصہ کو ایکسٹینشن دینا چاہتے 3 سال کی, اور پھر جب معاملہ پلٹا, کانسٹیٹیوشنل کورٹ پیچھے چلے گئی اور کانسٹیٹیوشنل بینچ آگے آ گیا, تب یہ کہا گیا کہ یہ قاضی فائصہ صاحب کو یا تو کانسٹیٹیوشنل بینچ میں لگانا چاہتے ہیں یا کانسٹیٹیوشن کورٹ میں لگانا چاہتے ہیں. یعنی مقصد ایک تھا, لائن ایک تھی کہ قاضی فائصہ کو یا تو نوازیں گے یا پھر ان کو 3 سال کی توسیع دیں گے. اور بار بار 2 سے 3 مرتبہ ہمارے وہی ساتھی جو اس بات کو کریٹیسائز کر رہے تھے, ایک پروپیگنڈا, ایک مہم کے طور پہ لے کے چل رہے تھے, وہ خود اپنے جن اداروں سے وابستہ تھے ان میں خبریں دے چکے تھے کہ حکومت کو قاضی فائصہ نے پیغام دے دیا کہ میرے لیے کوئی ایکسٹینشن نہ کریں. پہلے ایکسٹینشن کے حوالے سے انکار کیا, اور پھر اس کے بعد قاضی فائصہ نے جب فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا کنسپٹ آیا اس پر بھی پیغام دیا گیا حکومت کے شخص کو بلا کے. وہ کون ہوتا ہے؟ وہ اٹارنی جنرل آفس ہوتا ہے. یہ دوہرا معیار نہیں ہے کہ ایک طرف آپ اپنے چینل میں خبر دے رہے ہیں کہ اس نے کیٹیگوریکلی نو کیا, یوٹیوب پہ آپ کہتے ہیں کہ نہیں جی اس کے تو ایکسٹینشن ہوگی. وہی تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ پہلا پوائنٹ تو یہی ہے کہ وہ پروپوگیٹ کر رہے تھے یا کمپین لے کے چل رہے تھے, اور خبریں خود اپنے چینلز میں یہ دے رہے تھے, یوٹیوب پہ کچھ اور بتا رہے تھے, اپنے چینل پہ کچھ اور کہہ رہے تھے. اور جب سوال ہوتا تھا کہ ہاں وہ ہے تو صحیح لیکن کوئی پتہ نہیں, وہ اپنی کوششیں بھی جاری رکھے ہوئے ہیں کہ اینڈ موقع کے اوپر وہ ایکسیپٹ کر لیں گے, ایسا ہو سکتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ جب وہ انکار کر رہے تھے, شاید وہ چاہ رہے تھے, جب انکار کر رہے تھے آپ خبر بھی کر رہے تھے, لیکن شاید وہ چاہ رہے تھے کہ قاضی فائصہ سیاستدان بن جائے, سیاستدان بن کے وہ کوئی پریس کانفرنس کریں اور پریس کانفرنس میں اعلان کریں کہ مجھے ایکسٹینشن نہیں چاہیے. بھائی وہ جج ہے, ججز پریس کانفرنس نہیں کر سکتے. آپ کو بتا دیا اس نے پیغام کس کو دیا اور اس پیغام کو آپ تک کیسے پہنچایا گیا, آپ نے خبر بھی کر دی, 1 نہیں 2 مرتبہ آپ نے خبر کر دی, آپ تمام لوگوں نے خبر کر دی, پھر بھی آپ کہہ رہے تھے نہیں. اچھا جب یہ کلیئر ہو گیا کہ قاضی فائصہ جا رہے ہیں, جب مولانا فضل الرحمان صاحب گیم میں آئے اور وہ سارا پروسیجر, وہ مسودہ, وہ ڈرافٹ چینج ہوا, پھر کیا کہہ رہے تھے؟ ظالموں قاضی جا رہا ہے. وہ بھائی آپ تو کہہ رہے تھے کہ قاضی آ رہا ہے, قاضی نہیں جا رہا, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ قاضی آ رہا ہے. اور پھر اس میں ایک اور بات بھی ہے, آج آپ دیکھیں وہ جو بات میں نے کہا نا 3 پوائنٹس ہیں, 2 پوائنٹس میں نے رکھ دیے. ایک وہ کیسے لے کے چل رہے تھے, دوسرا وہ چاہ رہے تھے کہ قاضی فائصہ پریس کانفرنس کریں, تیسرا وہ یہ چاہ رہے تھے, چاہ نہیں رہے تھے, جو کہہ رہے تھے کہ قاضی فائصہ کو نوازنے کے لیے, قاضی فائصہ کو توسیع دینے کے لیے کیا جا رہا ہے. آج وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو آئینی ترمیم ہے یہ تو منصور شاہ کا راستہ روکنے کے لیے کی جا رہی ہے. او بھائی وہ کہتے ہیں کون لوگ ہو تسی, وہ کسی ایک جگہ پہ تو ٹھہر جاؤ. پہلے آپ اس کو نوازنے کی بات کر رہے تھے, اس کے ایکسٹینشن کی بات کر رہے تھے, اس نے انکار کر دیا, آپ کو یقین ہو گیا, اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ منصور شاہ کا راستہ روکنے کے لیے کی جا رہی ہے. تو پھر آج بلاول بھٹو زرداری نے سوال پٹ کر دیا نا کہ ایسے جو بھی ہمارے ساتھی ہیں جس بھی شعبہ زندگی سے ان کا تعلق ہے, سیاست سے ہے, سول سوسائٹی سے ہے, صحافت سے ہے, وہ معافی مانگے. لیکن معافی مانگنے والی کوئی بات نہیں. اچھا, آپ نے سپریم کورٹ کا کافی تجربہ رکھتے ہیں آپ, یہ جو ایک شک دی گئی تھی کہ کوئی جو موسٹ سینئر جج ہوگا وہ چیف جسٹس ہوگا, اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو شک تھی یہ غلط تھی؟ اس سے جو اختلافات جنم لیتے ہیں, کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا اگر کوئی ایشو ہو, کسی کا کہتے ہیں کہ کسی کے پہ ڈاؤٹ ہو کہ یہ جو ہے یہ میرے حق میں بہتر نہیں ہوگا. یہ نہیں تھا. یہ اس کنسپٹ کو, یہ جو ترمیم کی جا رہی ہے اس طریقے سے لیا گیا ہے, اور وہ بات لاجیکل بھی, اور اگر ہم زمینی حقائق دیکھیں وہ ٹھیک لگتی ہے. وہ یہ تھی کہ جب کانسٹیٹیوشن میں 18ویں ترمیم میں بات شامل کر دی گئی کہ موسٹ سینئر جج جو ہے وہ چیف جسٹس بنے گا, اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ آن ورڈز 2010 کے بعد جو اپوائنٹمنٹ سپریم کورٹ میں ہوئیں وہ اس انداز سے ہوئیں
کہ فیوچر کو دیکھتے ہوئے کہ جس کو ہم لائیں گے وہ فیوچر میں چیف جسٹس بنے گا، کتنے عرصے کے لیے بنے گا یا نہیں بنے گا، کس کو بنانا ہے، کس کو لگانا ہے، کیا وہ چیف جسٹس بنے گا، ان پرائرٹیز کے ساتھ، ان ترجیحات کے ساتھ اپوائنٹمنٹ ہوتی رہی۔ اب آپ دیکھیں نا کہ ابھی حالیہ جو جوڈیشل کمیشن نے جو اپنے رولز امینڈ کیے ہیں اس میں ہائی کورٹ کے لیے تو یہ اپروول دے دی ہے نا کہ ہائی کورٹ میں جو چیف جسٹس لگے گا وہ سینئر موسٹ نہیں لگے گا، وہ 5 ججز کا پینل آئے گا۔ یہاں پہ سپریم کورٹ میں نئی مجوزہ ترمیم میں 5 کا پینل نہیں رکھا گیا، اور میرے خیال سے 5 کا مناسب ہی نہیں تھا، 3 ٹھیک ہے، ہائی کورٹ کے لیے 5 رکھ لیں، ادھر بھی اگر 3 ہو جاتا تو مناسب تھا، لیکن یہاں پہ 3 رکھا ہے کہ 3 کا پینل آئے، 3 میں سے کسی ایک جج کا انتخاب کیا جائے۔ اور یہ پینل والی جو بات ہے یہ منصور علی شاہ صاحب نے خود جو رولز بنائے تھے، رولز کمیٹی کو ہیڈ کر رہے تھے، انہوں نے خود کہا تھا کہ ہائی کورٹ میں چیف جسٹس کی اپوائنٹمنٹ کے لیے پینل ہونا چاہیے۔ تو وہی طریقہ کار جو ہے اب سپریم کورٹ کی سطح پر بھی جو ہے وہ انفورس کیا جا رہا ہے اس کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کے ذریعے۔ بہت شکریہ وسیم صاحب، عمران وسیم صاحب، مجھے اور عمران وسیم صاحب کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔